کیا وہ بغیر نکاح کے بچیوں کے رانوں سے پڑلیوں سے اتار کر وہ ہاتھ پھیرتے رہے اور حیا سے مر جاؤ یار پر حیا نام کی شاید تمہارے اندر پیدا ہی نہیں ہوئی کوئی بھی کوئی بھی کمینے سے کمینہ آدمی بھی یہ نہیں سوچ سکتا اور تم نے یہ بات مولا کائنات کی طرف منسوخ کر دی کہ انہوں نے اپنی بیٹی بجی حیا سے مر نہیں جاتے بسم اللہ الرحمن الرحیم ہمارا آج کا موضوع یہ ہے کہ کیا حضرت علی اور فاطمہ رضی اللہ عنہما ان کی بیٹی حضرت امی کلسوم رضی اللہ عنہ کا نکاح حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے ہوا تھا یا نہیں سب سے پہلے تو ہم اس نکاح کے متعلق چند حوالہ جات ذکر کریں گے پھر ڈاکٹر صداقت صاحب اور حسن اللہ عاری صاحب کے چند اعتراضات اس نکاح کے متعلق ہم ذکر کر کے ان کا جواب دیں گے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ نکاح ہوا کیوں ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یہ نکاح کیا کیوں ہے تو اس کی وجہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یہ بیان کی کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ قیامت کے دن ہر نصب و حسب یہ ختم ہو جائے گا لیکن میرا نصب جو ہے یہ لوگوں کو فائدہ دے گا فرمایا ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں وقت گزارا ہے ہمیں یہ شرف حاصل ہے ہم آپ کی صحبت میں رہے ہیں آپ کی ہم نشینی کا شرف ہمیں حاصل ہے لیکن میں چاہتا ہوں کہ میرا نصبی تعلق جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے قائم ہو جائے اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی بیٹی سے ہی نکاح کیا اب یہ نکاح جو ہے یہ اہل سنت والجماعت کی ایک کتاب نہیں دو نہیں دس نہیں بلکہ کئی کتب میں یہ نکاح ذکر ہے کہ حضرت علی کی بیٹی سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا نکاح ہوا ہے اور پھر جیسے اہل سنت والجماعت کی کتابوں میں یہ نکاح ذکر ہے ایسے ہی شیعہ حضرات کی کئی کتب میں بیسیوں کتب میں یہ نکاح ذکر ہے کہ یہ نکاح ہوا ہے پھر شیعہ کی کئی کتب میں سے جو ان کی چار کتب ارباں ہیں جیسے اہل سنت والجماعت کی سیاحت ستہ ہوتی ہیں چھے بڑی کتابیں ہیں ایسے ہی اہل تشیعوں کی کتب اربا چار بڑی کتابیں ہیں الکافی ہے تحذیب الاحکام ہے الصار ہے ملیہ حضور الفقی ہے تو ان میں یہ جو چوتھی کتاب ہے ملا حضور الفقی کے علاوہ پہلی تین بڑی بڑی کتابیں ان میں بھی اس نکاح کا ذکر ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی بیٹی کا نکاح حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے ہوا تھا ان تینوں کتابوں میں اس نکاح کے متعلق ایک ایک روایت نہیں ہے بلکہ دو دو کئی کئی تین تین کئی کئی روایتیں ہیں اس نکاح کے متعلق کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی بیٹی کا نکاح حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے ہوا ہے پھر صرف نکاح نہیں ہوا بلکہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے اولاد بھی ہوئی ہے حضرت ایک بیٹی پیدا ہوئی جن کا نام تھا حضرت فاطمہ اور دوسرا بیٹا پیدا ہوا جس کا نام تھا حضرت زید تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا حضرت عمی رضی اللہ عنہ سے دو اولاد بھی ہیں ایک بیٹی ہے ایک بیٹا ہے تو خلاصہ اس بات کے یہ ہے کہ اہل سنت والجماعت کی کئی کتابوں میں یہ نکاح ذکر ہے ایسے ہی تشیو کی کئی کتب میں اور پھر تشیوں کی معتبر جو چار کتابیں ہیں ان میں سے تین بڑی کتابوں میں اور پھر ان تین بڑی کتابوں کتابوں میں ایک ایک روایت نہیں ہے بلکہ کئی کئی روایتیں اس بات پر دلیل ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی بیٹی حضرت امی کلسوم کا نکاح حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے ہوا تھا تو ہمیں اس بات پر کوئی دلیل دینے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہمیں ایک جانب سے اس کو ثابت کرنے کی ضرورت پڑے بلکہ یہ ایسی بات ہے کہ جانبین سے دونوں مذاہب کی کتب اربعہ کتب میں یہ بات لکھی گئی ہے آئے سنتے ہیں کہ ڈاکٹر صداقت فریدی صاحب کو اس نکاح کے متعلق پہلا اعتراض کیا ہے جب حضرت عمر فروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لے آئے تو اس وقت ان کی عمر اٹیس سال ہے یا چالیس سال ہے زیادہ راج قول چالیس سال کا ہے اور اس وقت مولا کائنات علیہ السلام کی عمر مبارک نو یا دس سال ہے یہ فاصلہ ہے درمیان میں سولہ سال کا اچھا اب آئیے جس وقت حضرت عمر فروخ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پچپن سال کو پہنچے ہیں تو اس وقت مولا کائنات علیہ السلام پچیس سال کو پہنچے ہیں اب درمیان میں جو سولہ سال کا جو فاصلہ آیا وہ ظاہر ہو گیا کہ جب مولا کائنات کی شادی ہوئی اس وقت پچیس سال کی عمر مبارک ہے اور سولہ سال یعنی اگر نو سال کی عمر ہے تو پھر سولہ سال بنتے ہیں تو پھر اس اعتبار سے حضرت عمر فروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر مبارک پچپن سال بنی اب آئیے مولا کائنات کے حرم کے اندر سیدہ کائنات کے حرم کے اندر جو پہلا پھول کھلا کھلا جو پہلی حرمت مبوس ہوئی تشریف فرما ہوئے اسے مولا امام حسن علیہ صاحب کو کہا جاتا ہے اور پھر اس کے بعد سال بعد یہ کچھ عرصہ بعد جناب امام حسین تشریف لاتے ہیں پھر حضرت زینب صلوات اللہ تعالیٰ تشریف لاتی ہیں پھر اس کے بعد حضرت میں کلسوم تشریف لاتی ہیں اگر سال سال کا یہ عرصہ دورانیہ بنا جائے تو آخری بیٹی حضرت تو میں کلسوم ہے تو پھر اس ٹائٹل پر اگر آخری بیٹی وہ ہے تو چار سال کا عرصہ تو یہ بنتا ہے تو اس حوالے سے حضرت عمر فروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پچپن سال کے تھے اور پچپن سال کے اندر یہاں والا یہ پانچ چھ سال کا یہ اضافہ ہو جائے تو ساٹھ سال بن گئے ٹھیک ہے نا ان ساٹھ سال بن گئے تو ابھی امیں کلسوم پیدا ہو رہی ہیں ابھی وہ شیر خار ہیں مولا کائنات علیہ السلام ان کو بھیج رہے ہیں چادر دے کر جب اپنی پنٹلی دکھا کر آؤ اور حضرت عمر کو جو رشتہ پسند آیا تو وہ آپ کو اس حالت میں مطلب نکاح کر لیں وہ حیا سے مر جاؤ مولویو ہو پتہ نہیں تمہاری کھوپڑی میں کیا پیسہ بھرا ہوا ہے تعصب کا ٹھیک اب اس ٹائٹل پر حضرت عمر اللہ تعالیٰ عنہ 61 یا 62 میں یا 63 میں ان کا وصال ہو جاتا ہے تو کوئی بندہ فطرت سے تعلق رکھنے والا یہ سوچ سکتا ہے کہ شیر خار بچی سے بھی کوئی نکاح کرے تو مرنا گئے یہ باتیں کرتے ہو اب حضرات نے ان کا اعتراض سماعت فرما لیا ڈاکٹر صاحب نے اس اعتراض کو سمجھانے کے لیے اس بات کو سمجھانے کے لیے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی بیٹی کا نکاح حضرت عمر سے نہیں ہوا اس بات کا انہوں نے انکار کیا ہے ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ اس بات کے انکار پر کچھ دلائل دے دیتے لیکن چونکہ ڈاکٹر صاحب کو علم ہے کہ اس نکاح کا ذکر تو اہل سنت اور شیعہ دونوں مذہبوں کی کئی, کئی کئی کتابوں میں ذکر ہے اس لیے انہوں نے ہمت تو نہیں کی اس بات پر دلیل دینے کی کہ اس نکاح کا انکار کر سکیں البتہ انہوں نے اپنی جانب سے ایک من گھڑت دلیل دی ہے اور دلیل بھی ایسی دی ہے جو عوام کے سمجھنے سے باہر ہے دوسرے الفاظ میں ہم یوں کہیں گے کہ کان کو اس طرح پکڑنے کی بجائے پیچھے سے ہاتھ پھیر کر کان پکڑ رہے ہیں ہم آپ کو آسان انداز میں سمجھاتے ہیں کہ عمر کے تقابل کیسے ہے دیکھیں سن دو ہجری میں حضرت علی اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہما ان دونوں کا نکاح ہوتا ہے سن دو ہجری میں ان دونوں کا نکاح ہوا اور پہلے بیٹے ہیں حضرت حسن رضی اللہ عنہ دوسرے ہیں حضرت حسین رضی اللہ عنہ تیسری بیٹی ہیں حضرت زینب رضی اللہ عنہ اور چوتھی بیٹی ہیں حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہا تو ام کلثوم رضی اللہ عنہا کی پیدائش سن چھے ہجری میں ہوتی ہے نکاح ہوتا ہے ان دونوں حضرات کا سن دو ہجری میں اور ام کلثوم رضی اللہ عنہ کی پیدائش ہوتی ہے سن چھ ہجری میں اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے نکاح ہوتا ہے سن سترہ ہجری میں تو اب اگر ہم ون کلاس اور پرپ کلاس والی گنتی کریں کہ سات آٹھ نو دس گیارہ بارہ تیرہ چودہ پندرہ سولہ اور سترہ تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے جب حضرت کلثوم رضی اللہ عنہ کا نکاح ہوا تھا تو اس وقت ان کی عمر گیارہ سال تھی سن چھے ہجری میں پیدا ہوئی ہیں اور سن سترہ ہجری میں نکاح ہوا ہے حضرت عمر سے تو معلوم ہوا کہ اس وقت ان کی عمر گیارہ سال تھی اور گیارہ سال ایسی عمر ہے کہ عرب کے ہاں یہ عمر کوئی اعتراض کی بات نہیں ہے عرب کی آب و ہوا وغیرہ ایسی تھی کہ یہ عمر ان کے ہاں کوئی اعتراض کی بات نہیں ہے اب صداقت فریقی صاحب کا یہ کہنا کہ وہ شیر خارگی کے عالم میں وہ تو دودھ پیتی بچی تھی اس کا نکاح کروا دیا گیا یہ اپنی ان کی منہ کی باتیں ہیں انہوں نے اس کو سمجھانے کے لیے پتنی کیسی کیسی عمر ثابت کیا ہے ہم نے آسان انداز میں آپ کو سمجھایا کہ سن دو ہجری میں نکاح ہوا سن چھ ہجری میں حضرت کلسوم رضی اللہ عنہ پیدا ہوئی اور ان کا نکاح ہوتا ہے حضرت عمر سے سن سترہ ہجری میں تو جب چھے سے سترہ ہجری ہم دیکھتے ہیں تو گیارہ سال بنتے ہیں تو معلوم ہوا کہ گیارہ سال کی عمر میں ان کا نکاح ہوا ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے اور یہ عمر ایسی ہے کہ یہ کوئی اعتراض کی بات نہیں ہے عرب کے ہاں یہ کوئی اعتراض کی بات نہیں تھی اب صداقت فریدی صاحب کا یہ کہنا کہ وہ دودھ پیتی بچی تھی یا ان... یہ ان کے اپنی مو کی باتیں ہیں یہ با... اس بات کا کوئی اعتبار نہیں ہے آئیں سنتے ہیں ان کا دوسرا اعتراض جو اس سے تھوڑا سخت ہے وہ کیا ہے نا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نسبت جو, ہے, خاندان رسول سے جو یہی ہے اور اس پر جی رشتہ مانگا گیا آپ نے فرمایا کہ میری بیٹی ابھی چھوٹی ہے امر کلسوم بہرحال اگر آپ نہیں مطمئن ہوتے تو پھر میں ان کو بھیجتا ہوں حضرت علی نے چادر دے کر بھیجا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت امر کلسوم کو یعنی بھیجا اور حضرت عنا حرکمر حضرت فلوکے اللہ تعالیٰ نے حضرت میں کلسون کی پنڈلی اور ران پر ان کو نندا کر کے ہاتھ پھیرتے رہے یہ ہے یہ ہے تمہارا تقریب سیابہ کا ڈرامہ آج کل کے بیر گزرے باپ غیرت سے خالی بات کے بابت بھی یہ بات سوچنا انتہائی کمینہ پن ہے کہ کوئی بندہ اپنی بیٹی کو کسی کے لیے جا کر بھیجے چاہے اپنی رانے دکھا کراؤ یا اپنے چھاتی دکھا کراؤ یا فلاں ہاں جی کوئی بھی کوئی بھی کمینے سے کمینہ آدمی بھی یہ نہیں سوچ سکتا اور تم نے یہ بات مولا کائنات کی طرف رسوخ کر دی کہ انہوں نے اپنی بیٹی بھاجی حیا سے بھر نہیں جاتے وہ غیرت سے مر نہیں جاتے جس کا باپ خدا کی غیرت کا عنوان ہے جو خود علی غیرت الٰہی کی تلوار ہے اس کے بابت یہ سوچنا کہ وہ ایسی گھٹیا حرکت کریں گے کہ بیٹی کیا جسم ننگا کر کے دکھانے کے لیے ایک ساٹھ سال ایک ساٹھ سال بوڑھے کے پاس بھیجیں گے ہاں یا سے مر جاؤ یاد خدا کے قہر سے ڈر جاؤ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے جن کے بارے میں ہماری روایات میں یہ بات آئی ہے کہ وہ محدث ہیں ان پر الہام ہوتا ہے اور ان کی رائے پر قرآن کرتا ہے تو کیا وہ بغیر نکاح کے بچیوں کے رانوں سے پڑلیوں سے اتار کر وہ ہاتھ پھیرتے رہے اور حیا سے مر جاؤ یار پر حیا نام کی شاید تمہارے اندر پیدا ہی نہیں ہو اب حضرات نے ان کے دوسرا اعتراض سماعت فرما لیا ان کے دوسرے اعتراض بھی یہ بات ہے کہ بخاری کی روایت میں اس نکاح کا ذکر ہے اور پھر انہوں نے بات آگے چلائی کہ بخاری کی روایت میں یہ ہے کہ معاذ اللہ حضرت رضی اللہ عنہ کو بھیجا گیا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس معاذ اللہ اور انہوں نے ان کی پندلی اور رانوں پر ہاتھ مارا وغیرہ وغیرہ یہ نازیبہ الفاظ ہیں سب سے پہلے تو ہم نے تو ڈاکٹر صاحب سے کئی دفعہ مطالبہ کیا ان کی ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں کہ بھائی ہمیں بخاری کی اس حدیث کا حوالہ دے دیں ہمیں یہ حدیث مل نہیں رہی ہمیں بخاری میں یہ بات تو مل رہی ہے کہ یہ نکاح ہوا ہے لیکن یہ نازیبہ الفاظ ہمیں نہیں مل رہے لیکن ڈاکٹر صاحب کو پتہ نہیں سام گیا ہے کیا ہو گیا ہے کہ آج تک ہماری بات کا جواب نہیں دے رہے الفاظ اس بات کے کئی جوابات ہیں ہم چند جوابات ذکر کرتے ہیں کہ کیا واقعی ایسا ہوا ہے یا نہیں دیکھیں جب حضرت کلثوم رضی اللہ عنہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس گھر کے اندر گئی ہے ہم مانتے ہیں کہ گئی ہے جب یہ اندر گئی تو اب یہ گھر کے اندر ہیں اب گھر کے اندر دو افراد ہیں ایک حضرت عمر ہے اور دوسرے حضرت ام کلثوم ہے اب یہ بات ایسی ہے کہ یہ گھر کے اندر ہیں چار دیواری کے اندر کی بات ہے اب یہ بات یہ نازیبہ الفاظ یہ قبی الفاظ نہ تو حضرت قرصوم علی اللہ عنہ سے نقل ہیں اور نہ ہی یہ نازیبہ الفاظ حضرت عمر علی اللہ عنہ نے بیان کیے ہیں جب یہ بات گھر کے اندر کی ہے پردے کی بات ہے چار دیواری کی بات ہے اور گھر کے اندر یہی دو افراد ہیں اور انہی دو افراد نے یہ بات بیان کی ہی نہیں ہے تو بھئی یہ بات یہ حادیث میں اس بات کا اضافہ کس نے کیا ہے معلوم ہوتا ہے یہ بعد میں کسی خناس رافیزی نے اپنی طرف سے اس بات کا اضافہ جو ہے حدیث میں کیا ہے اس لیے کہ حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہ وہ بیٹی ہیں حضرت فاطمہ کی آپ جانتے ہیں فاطمہ کون ہے آج تک جب بھی کوئی ماں بیٹی پردے کا حوالہ دیتی ہے پردے کا بیان ہوتا ہے پردے کا باپ کھلتا ہے پردے کا ذکر ہوتا ہے تو اس میں فاطمہ کا ذکر نہ ہو یا ہوئی نہیں سکتا تو اس فاطمہ کی بیٹی ایسی چھپی ہوئی بات جو میاں بیوے کے اندر ہوتی ہے بیان ہوتی ہے اور جو گھر کی چار دیواری کے اندر ہو وہ ایسی بات بیان کر دیں یا حضرت عمر رضی اللہ عنہ جان ہو جیسے متقی اور پریزگار آدمی وہ یہ بات بیان کر دیں جب ان دونوں نے بیان نہیں کی ہے گھر میں کوئی تیسرا آدمی نہیں ہے بات چار دیواری کے اندر کی ہے تو نہ جانے کون تیسرا آدمی تھا جو اس بات کو لے کر آیا اور حدیث کے ساتھ جوڑ دیا ہے اس سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ یہ بات راویوں کی اپنی طرف سے اضافہ ہے یہ صحیح بات یہ وہ نہیں ہے دوسری بات یہ ہے شیعوں کی شیوں کے اپنے مشتہدین نے اپنی کتابوں میں یہ بات لکھی ہے کہ مرتبر اور صحیح سنت سے یہ بات ثابت ہے شیعوں نے خود لکھا ہے اس کو کہ معتبر اور صحیح سنت سے یہ بات ثابت ہے کہ امام محمد باقر رحمہ اللہ سے جتنی روایتیں ہم تک پہنچی ہیں بعد میں ان کے شاگردوں نے اس روایتوں میں ایسی ایسی باتوں کا اضافہ کیا ہے جو باتیں امام محمد باقر رحمہ اللہ نے بیان نہیں کی ہے یہ شیعہ خود اس بات کو مانتے ہیں اور خود ان کی کتابوں میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ امام محمد رحمہ اللہ امام محمد باقر رحمہ اللہ نے جو احادیث ہم سے بیان کی ہیں بعد میں ان کے شاگردوں نے ان احادیث میں ایسی ایسی باتوں کا اضافہ کیا ہے کہ وہ باتیں انہوں نے بیان نہیں کی ہیں اب جب ہم دیکھتے ہیں تو امام محمد باقر رحم اللہ سے دو قسم کی روایات ہیں ایک روایت تو وہ ہیں کہ جن روایات میں یہ قبی الفاظ یہ نازیبا الفاظ یہ منکر الفاظ نہیں ہیں اور دوسری روایات ایسی ہیں جہاں پر یہ الفاظ پائے جاتے ہیں تو جب ہم ان دوسری روایات کی طرف دیکھتے ہیں جہاں یہ نازیبا الفاظ پائے جاتے ہیں اور شیوں کے اپنے اقرار کی طرف دیکھتے ہیں کہ بعد میں ان کے شاگردوں نے ان کی باتوں میں ان کی احادیث میں ایسے ایسے, ایسے اضافے کیے ہیں جو انہوں نے نہیں کہے تھے تو ہم یہاں سے فیصلہ کر سکتے ہیں کہ یہ باتیں بھی راویوں کی اپنی طرف سے اضافہ ہیں یہ ان کی فرمائی ہوئی کہی ہوئی باتیں نہیں ہیں تیسری بات یہ ہے ڈاکٹر صداقت فریدی صاحب نے ایک جو ہے وہ ایک اصول بیان کیا اصول حدیث میں ایک اصول ہے اور صحیح بیان کیا ہے کہ جب ہمارے سامنے کوئی روایت آتی ہے ہم اس کو سندن وغیرہ دیکھتے ہیں اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ روایت درائت کے مطابق ہے کی نہیں عقل کے مطابق ہے کی نہیں یہ تقوی اور پریزگاری کے مطابق ہے کی نہیں اس کے بعد یہ بات دیکھی جاتی ہے یہ اصول بالکل ہے لیکن ڈاکٹر صاحب نے اس اصول کو لے کر اس پوری بات پر جھاڑو پھیر دیا ہے یہاں دو باتیں ہیں ایک یہ کہ نکاح ہوا ہے اور دوسری بعد یہ نازیبہ الفاظ تو یہ جو قائدہ ہے نا یہ ان نازیبہ الفاظ کے بارے میں چلتا ہے ہم ہاں اس نازیبہ الفاظ یہ حضرت عمر اور ام کلثوم رضی اللہ عنہما ان دونوں کے تقوی کے مطابق خلاف ہے ان کی عادت کے خلاف ہے ان کی پرزگاری کے خلاف ہے تو یہ اصول اس بات پر چلتا ہے یہ نکاح پر نہیں چلتا کہ ڈاکٹر صاحب نے دونوں پر چلا دیا ہے اور اسے سے انکار کر دیا کہ ان نکاح ہوئی نہیں ہے یہ بات غلط ہے ڈاکٹر صاحب نے اصول صحیح بیان کیا ہے لیکن اصول چلتا ہے صرف نازیبہ الفاظ کے بارے میں کہ یہ نازیبہ الفاظ ان حضرات کے تقوی اور پرزگاری اور کے خلاف ہیں یہ ان کے نکاح کے خلاف نہیں ہے, دا ہے دا

کتابوں میں یہ بات لکھی ہے کہ امام محمد باقر رحمہ اللہ کی احادیث میں ان کے شاگردوں نے ایسی ایسی بات کے اضافہ کیا ہے جو باتیں ان سے ثابت نہیں ہیں جب ہم دیکھتے ہیں کہ امام محمد باقر رحمہ اللہ سے دو قسم کی احادیث منقول ہیں کچھ میں تو یہ روایہ الفاظ ہیں یہ نازیبہ الفاظ اور کچھ میں یہ ہیں تو جب ہم اس نازیبہ الفاظ کو دیکھتے ہیں اور شیعوں کے اپنے اس اقرار کو دیکھتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ یہ راویوں کا اضافہ ہے یہ ان کی فرمائی بھی بات نہیں ہے اور تیسرا جواب ہم نے یہ دیا کہ جو ڈاکٹر صاحب نے ایک اصول بیان کیا ہے کہ ہم روایت کو دیکھتے ہیں کہ وہ عادت اور تقوی اور پرزگاری کے مطابق ہے کہ نہیں اگر ہے تو ہم قبول کر لیتے ہیں اگر عقل وغیرہ کے خلاف ہے تو ہم قبول نہیں کرتے ہیں تو یہ اصول صحیح ہے لیکن یہ اس اصول سے یہ ثابت کرنا کہ نکاح ہوا ہی نہیں ہے یہاں ڈاکٹر صاحب نے ڈنڈی ماری ہے اس اصول سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ یہ نازیبا الفاظ ثابت ہی نہیں ہے نکاح تو ہوا ہے سن گیارہ سال کی عمر میں سن سترہ ہلین میں نکاح ہوا ہے اس کا تو انکار نہیں ہے بات ہے سنتے ہیں کہ حسن اللہ صاحب کا اس نکاح کے مطالب کیا اعتراض ہے آواز میری صاف آ رہی ہے سر آپ صاف ہے صاف آواز آپ بہت صاف اچھا سر میں آپ سے کچھ سوالات پوچھنا چاہ رہا ہوں جی جناب پہلا سوال میرا یہ ہے کہ کیا حضرت عمر فروق کے حضرت علی کی بیٹی کی شادی ہوئی تھی نہیں نہیں ہوئی تھی نہیں اچھا میں نے ایک جگہ پہ سنا ہے ایک علامہ صاحب سے سنا ہے کہ انہوں نے حوالہ بھی دیا ہے الاستبسار کا جی وہ شیعہ کتب ہے اور میں <laughs> جلد نمبر تین اور صفحہ نمبر تین پہ لکھا ہوا ہے تو تو وہ آپ سے پوچھنا تھا جی جی میں اس کا جواب یہ میں نے کئی دفعہ دیا اگر آپ انٹرنیٹ میں سرچ کریں تو ادھر آپ کو جی جی ادھر آپ کو نظر آئے گا دیکھیں وہ جو نکاح کی بات کر رہے ہیں وہ اس طرح ہے یہ کتاب ہے الفو من القافی جلد نمبر پانچ شاب دارالقطب الاسلامیہ یا سا سا حدیث نمبر صفحہ نمبر تین سو چھیالیس باب و تصویج وحم غلفوم ابی عبداللہ علیہ السلاۃ وسلم غالبہ فرج تزویج تصویز ولفوم کے متعلق نے کہا کہ یہ زبردستی کی شادی ہوئی غالبہ فرجُ غصبنا اب حضرات نے حسن اللہ یاری صاحب کی دلیل بھی بات بھی سماعت فرماری ہے حسن اللہ یاری صاحب نے اس بات کے اقرار تو کیا ہے کہ یہ نکاح ہوا ہے لیکن ساتھ میں انہوں نے بھی حاشی چڑھا دیا ہے کہ ہماری کتابوں میں لکھا ہے غصب نہ ہو یہ نکاح جبرن ہوا ہے یہ اس نکاح میں حضرت مطلب یہ ہے کہ اس نکاح میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو مجبور کیا ہے انہیں دھمکایا ہے انہیں قتل کی دھمکی دی ہے زبردستی یہ نکاح کروایا گیا ہے تو حیرت کی بات ہے کہ وہ علی جو فاتح بدر ہے وہ علی جو فاتح احد ہے وہ علی جو فاتح خیبر ہے جنہوں نے باب خیبر کو اکھاڑا ہے وہ علی جو اسد اللہ غالب ہیں وہ علی جو شیر خدا ہیں وہ علی جن کی تلوار کے چرچے آج بھی ہیں وہ علی جن کے خاندان ماشاءاللہ وہ خاندان ہے کہ اس کو بیان کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے اتنا اعلیٰ خاندان اس علی کو کسی نے مجبور کیا کہ اپنی بیٹی کے نکاح کرواؤ اور انہوں نے نکاح کروا دیا یہ عقل مانتی نہیں ہے آج کا گیا گزرا آدمی جس کے ہاتھ میں کچھ بھی نہ ہو وسائل اور اسباب نہ ہو اس سے اگر کوئی زبردستی اس کی بیٹی کا نکاح کروانا چاہے کرنا چاہے وہ اپنی گردن تو کٹوا دیتا ہے بر مٹتا ہے لیکن نکاح نہیں کرواتا وہ اپنی حد تک آواز اٹھاتا ہے سوشل میڈیا فلا جہاں تک چاہے وہ آواز اٹھاتا ہے مر مٹتا ہے لیکن نکاح ہونے نہیں دیتا پھر حضرت علی رضی, رضی اللہ کی شخصیت شیر خدا فاتح بدر و احد فاتح خیبر جنہیں نے باب خیبر کو کھڑا ہو جو شیر خدا ہو جو مرد میدان ہوں ان سے زبردستی کروائی حضرت عمر نے اور پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ کا خاندان پھر وہ خاموش رہے اور پھر حضرت عمر رضی اللہ علیہ کی وفات کے بعد بھی خاموش رہے پھر اپنی دور خلافت میں بھی خاموش رہے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی دور خلافت میں بھی خاموش رہے عقل یہ بات نہیں مانتی ہے ان باتوں سے معلوم ہوتا ہے یہ جو لفظ ہے کہ یہ نکاح زبردستی ہوا تھا یہ بھی شیعوں کا اپنا اضافہ ہے یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے شاہ نشان نہیں ہے یہ بات کہ ایک مرد بہادر ایک مرد میدان اور پھر ان کا خاندان اتنا اعلیٰ خاندان اور پھر ان کی لڑکی سے کوئی زبردستی نکاح کرے اور پھر وہ خاموش رہے اور وہ آدمی جس کے تلوار کے چرچے آج تک ہیں جن کے بہادری کے چرچے آج تک ہیں وہ خاموش رہے یہ عقل مانتی نہیں ہے یہ ان کے شاہ نشان نہیں ہے تو یہاں پر بھی شیوں نے مکمل زور لگایا ہے کہ کسی طریقے سے ہم اس نکاح کا انکار کر دیں لیکن نکاح کا انکار ہو نہیں سکتا اس لیے کہ رب نے فرمایا ہے رحمہ ابئی یہ آپ اس میں اس پورے بیان سے ہمیں معلوم ہوا کہ حضرت عمر کے نکاح حضرت علی اور فاطمہ رضی اللہ عنہما کی بیٹی سے ام کلثوم سے ہوا ہے اور صرف نکاح نہیں ہوا بلکہ یہ نکاح محبت سے دوستی کی حالت میں ہوا ہے کوئی زبردستی نہیں ہوئی اور پھر ان سے ان کے اولاد بھی ہوئی ہے اور پھر جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے دنیا سے رخصت ہو گئے تو حضرت علی رضی اللہ عنہ اپنی بیٹی ام کلثوم رضی اللہ عنہ کو عدت گزارنے کے لیے اپنے گھر لے آئے اور جس دن ام کلثوم رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا ہے اسی دن ان کے بیٹے حضرت زید رضی اللہ عنہ کا, انہوں کا بھی انتقال ہوا ہے اور علماء نے لکھا ہے کہ یہ بڑا عجیب مسئلہ تھا ہمیں یہ نہیں سمجھ میں آ رہا تھا کہ بیٹے کو ماں کا وارث بنائیں یا ماں کو بیٹے کا وارث بنائیں یہ نہیں سمجھ میں آئے اس لیے کہ دونوں کا انتقال بیک وقت جو ہے وہ ہوا ہے تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں صحابہ کی سچی محبت جو ہے اسی فرمائے آمین